حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے مثل رسول بھی ہیں اور آخری نبی بھی ہیں، آپ نبوت و رسالت کا دروازہ بند ہے۔ ہمارے اسلاف نے، امام شاہ احمد نورانی علیہ الرحمہ نے، حضرت قبلہ مفتی محمد کریم بخش علیہ الرحمہ کی ذات نے ساری زندگی جس عقیدے پہ پہرا دیا، وہ عقیدہ ختم نبوت ہے، اور اس عقیدے پہ پہرا دیتے ہمارے یہ اسلاف دنیا سے چلے گئے۔ ہم ان کی ارواح کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ان کو سلام جرت پیش کرتے ہیں۔ وہ 7 ستمبر 1974 کا دن کہ جب ہمارے اسلاف اسمبلی میں موجود تھے اور مرزا قادیانی کے مقابلے میں دلائل پیش کر رہے تھے، وہاں کچھ وہ بھی حضرات موجود تھے۔ آج جو اس کے دعوے دار ہیں کہ ختم نبوت پہ ہم نے پہرا دیا، اور اپنے لحاظ سے آج عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے نام سے وہ فنڈنگ بھی کر رہے ہیں، مگر ہم ان سے اتنا کہنا چاہتے ہیں، اگر اسمبلی کے اندر کسی نے ختم نبوت پہ پہرا دیا ہے تو وہ امام احمد رضا کا غلام ہے، وہ اہل سنت کی کچھار کے وہ شیر امام نورانی کی ذات ہے کہ جب اسمبلی کے اندر سے مرزا قادیانی کا نمائندہ ایک کتاب پیش کر رہا تھا اور بار بار دکھا رہا تھا، جج صاحبان کو مخاطب کر کے کہہ رہا تھا کہ اے جج صاحب، اگر مرزا قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو کوئی نیا کام نہیں کیا، مسلمانوں کی یہ کتاب ہے، اس کتاب میں لکھا ہے کہ اگر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ خاتم بداہن نقل کفر کفر نباشد، سرکار کے بعد اگر کوئی اور بھی محمد آ جائے خادمیت محمدی میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب اس مرزا قادیانی کے وکیل نے یہ کتاب پیش کی، امام نورانی نے مفتی محمود کو کہا تھا، مفتی محمود اس کا جواب تم دو گے، میں اس کا جواب نہیں دوں گا، کیونکہ لکھنے والا جو شخص ہے وہ تمہارے مکتب فکر سے تعلق رکھتا ہے۔ مفتی محمود کہہ رہا تھا امام نورانی آج ہمیں بچا لو، آج اگر اسمبلی میں اس مرزا قادیانی کے وکیل کی اس دلیل کا رد نہ کیا گیا تو قیامت تک کے لیے کبھی بھی قادیانیوں کو کافر نہیں قرار دلوایا جا سکے گا۔ امام نورانی، امام نورانی، حق صداقت کی نشانی، یہی وہ ہمارے اسلاف ہیں جن کے کردار کی بنیاد پہ آج ہم سینہ تان کے بولتے ہیں، سینہ چڑھا کر کے چلتے ہیں اور دشمنوں کو یہ کہہ رہے ہیں اگر ختم نبوت پہ کسی نے پہرا دیا ہے تو امام نورانی کے غلام اور امام احمد رضا کے غلام نے دیا ہے۔ جب اسمبلی میں کتاب پیش کی جا رہی تھی، مرزا قادیانی کا وکیل برملا یہ کہہ رہا تھا کہ جج صاحب یہ کتاب ہے، اس کتاب میں لکھا ہے لکھنے والا مسلمان ہے، ہم پر اعتراض کیوں ہے؟ تو امام نورانی نے وہاں جو جواب دیا تھا وہی جواب ہے جو ہمارے امام احمد رضا خان حسام الحرمین کی صورت میں لکھا ہے۔ امام نورانی نے کہا تھا ارے مرزا قادیانی کے حواری، کان کھول کے سن، جس طرح مرزا قادیانی جھوٹا نبوت کا دعویٰ کر کے کافر ہے، مرتد ہے، دار اسلام سے خارج ہے، یوں ہی جس نے یہ کتاب لکھی ہے ہمارے امام احمد رضا خان حسام الحرمین کی صورت میں اس پر فتویٰ لگا گئے ہیں۔ جب ہمارے امام احمد رضا خان فضل بریلوی علیہ الرحمہ نے حسام الحرمین میں فتویٰ لگایا تھا، اس کے بعد بھی کچھ ایسے حضرات تھے جو نہیں فتویٰ لگا رہے تھے۔ کس پہ؟ مرزا قادیانی پہ، کیونکہ مرزا قادیانی کو چور راستہ جنہوں نے فراہم کیا وہ کون تھے؟ وہ کوئی اور نہیں تھے، وہ عبد الوہاب نجدی کی ذریت تھی، اس کے پیروکار تھے جنہوں نے ہمارے آقا علیہ السلام کی مبارک ذات کے مناقب کو عقل کے ترازو پہ رکھ کے تولا اور یہ کہا معاذ اللہ ان کی بھی دو ہاتھ ہمارے بھی دو ہاتھ، ان کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں۔ معاذ اللہ جب عوام میں یہ سوچ پیدا کی تو مرزا قادیانی اور کافر اور مرتد شخص نے جنم لیا، مگر جب ہمارے امام نے یہ شان اپنے آقا کی بیان کی، انداز کیا ہے میرے امام کا
میرے امام فرماتے ہیں اے کلام الہی میں شمس الضحا تیرے چہرہ ای نور فضا کی قسم، قسم شب تارا میرا یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیرے خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہاں، تیرے خالق حسن و عطا مسلم راز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امی، تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شہاں، تیری مثل نہیں ہے خدا کی قسم. یہ جس ہستی نے ہمیں درس دیا، سرکار کا عدم سکھایا، سرکار کا عشق پلایا ہے، اس ہستی کو امام احمد رضا حافظ بریلوی کہتے ہیں. عشق محبت، عشق محبت، اعلی حضرت، اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت، اعلی حضرت، اعلی حضرت. اس لیے یا اہل سنت کبھی بھی اپنے ان اسلاف کو نہ بھولنا. مادہ پرستی کی دور میں، فطروں کی دور میں کسی کی چمک کے پیچھے نہ چلنا. فلاں کتنے فالوور ہیں، فلاں یوں تقریر کرتا ہے، ہم کہتے ہیں تقریر اچھی نہ کرتا ہو، اس کا کوئی ایک بھی فالوور نہ ہو، اس کا کوئی ایک شاگرد ایک مرید نہ ہو، سادہ انسان ہو، دیہاڑی دار مزدور ہو، مگر سرکار کی ختم نبوت پہ پیرا دینے والا ہو، ہمارے وہ سر کا تاج ہے. ہم اس کو اپنے سر پہ بٹھائیں گے، اپنے ماتھے کا جھومر بنائیں گے. اگر دوسری طرف کوئی بڑے مسلط کا وارث، کسی آستانے کا وارث، کسی مسلط پر بیٹھ کر جب دستار پہن کر اپنے مریدوں کا زوم رکھنے والا بڑی گاڑی میں آنے والا ہو، مگر سرکار کی ختم نبوت پر حملہ کرنے والوں کا ساتھ دینے والا ہو، میں برمیا کہہ رہا ہوں، امام جلالی کا غلام ہونے کی حیثیت سے اور مفتی محمد کریم بخش علیہ رحمہ کی اس جامعہ مسجد میں حاضر ہو کر یہ کہہ رہا ہوں، ہم اس کو جوتی کی نوک پہ رکھتے ہیں. ہمارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہے، اور قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا. قیامت تک جس نبی کی نبوت چلے گی وہ آمینہ کی لال حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور میرے امام نے اس لیے کہا تھا، نہ رکھی گل کے جوش حسن نے گلشن میں جاپا کی، چٹکتا پھر کہاں گنجا کوئی باغی نے سارا. سجیاں